बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा, लाहौर में जलसा, कहना का जलसा, इसके लिए सूरत हाल क्या है, इस वक्त मनाजिर क्या हैं, जलसा गाह की खास तौर पर सूरत हाल क्या है, ये मैं तमाम चीज़ें आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले जलसा गाह के मनाजिर देखिए। जब मैं ये आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूं तो इस वक्त 4 बजे से कुछ पहले का वक्त है और जलसा गाह पूरी तरह से भर चुकी है। लेकिन ये सूरत हाल यहाँ ख़त्म नहीं हो जाती, इसलिए कि जितनी बड़ी तादाद में लोग इस जलसा गाह में मौजूद हैं उससे कहीं बड़ी तादाद में, उससे 3 से 4 गुना की तादाद में लोग इस वक्त मोटरवे के रस्ते पर हैं। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा से, पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से रास्तों पर वो लोग हैं और वो इस जलसा गाह के लिए आ रहे हैं। और ये लोग जब इस जलसा गाह में पहुंच जाएंगे तो जो जलसा गाह है वो हमारे सामने उरूज पर पहुंचेगी और सूरत हाल होगी कि सूरत हाल है क्या। एक चीज़ याद रखिएगा, एक होता है वो जलसा जैसे आपने कराची में देखा है, बहुत ऑर्गेनाइज जलसा जिसके लिए इंतजामात एक हफ्ता पहले से होते हैं। बहुत ऑर्गेनाइज्ड स्टेज होता है, 3 से 4 लेयर्स में स्टेज बनाया जाता है। स्टेज के लिए ही पीछे से जब रस्ते बनाए जाते हैं तो वो रस्ते भी एलिवेटेड होते हैं। कंटेनर्स पे तो 30 से 40 कंटेनर्स सिर्फ स्टेज के लिए इस्तेमाल होते हैं कम अज कम। मीडिया के लिए 2 से 3 कंटेनर्स इस्तेमाल होते हैं, उनको जाने वाला ऊपर रास्ता होता है। और फिर उसके बाद अगर ऑब्जर्वेशन के लिए कुछ लोगों को, कुछ सीनियर्स को बिठाया जाता है, एक कंटेनर और होता है। और बहुत दूर तक इंतजामात होते हैं, बाहर भी स्क्रीन्स वगैरह लगाई जाती हैं। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक ऑर्गेनाइज्ड जलसे का हाल होता है। हफ्ता पहले से तैयारी की जाती है, उसके लिए करोड़ों रुपए के अखराजात होते हैं। चैनल टेक जैसा इदारा, बाकी लोग, ये तमाम उसमें इन्वॉल्व होते हैं और इन्वॉल्व होकर ये तमाम लोग अपनी सर्विसेज देते हैं और बड़ा जलसा होता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। मीनार पाकिस्तान की जलसे की भी यही सूरत हाल होती है। लेकिन संगजानी का जलसा और ये जलसा, इन दोनों जलसों की सूरत हाल इसलिए मुख्तलिफ है कि हुकूमत ने मजबूर होकर इजाज़त देने के बावजूद भी इन जलसों को नाकाम दिखाया जा सके, इन जलसों को कमज़ोर दिखाया जा सके, फारिग दिखाया जा सके, इसके लिए अपनी चाल चली। यानी एक जलसा होना है, ऐसी जमात जो अपना जलसा हफ्ता पहले से तैयारियों के हवाले से शुरू कर देती है, उस जमात को आज सुबह 11 बजे पहली बार कुर्सियां, कंटेनर इस जगह लाने की इजाजत दी गई। और ये जो इजाजत देने वाले थे, इन्होंने शराइत में क्या लिखा, जो स्टेज होगा उस स्टेज पर चारों तरफ फेंस लगाई जाएगी। यानी वो जो पाइप है, लोग पकड़ के खड़े हों, नीचे ना गिर जाएं, हिफाजती इक़दामात यकीनी बनाए जाएंगे। जिस जलसे के लिए आपने 2 से 5 की इब्तदाई तौर पर शर्त रखी थी, उसके लिए आपने 11 बजे चीजें लाने की इजाजत दी है। उसके बाद आप कहेंगे जी ये जलसा नहीं कर सके। यानी इतनी गैर जमहूरी, इतनी गैर सियासी मरियम नवाज शरीफ की फस्तायत पर मबनी हुकूमत कि आप एक जमात को पिछले 1.5 साल से लाहौर में जलसे की इजाजत इंतजामिया का इस्तेमाल करते हुए नहीं दे सके। और उसके बाद आपने वो जो 44 शराइत का शराइतनामा दिया है, उसमें ये चीज़ें आपने लिखी हुई हैं। फिर उसमें आप जो दीगर शराइत लिख रहे हैं कि बच्चे नहीं आएंगे, ये नहीं आएगा, वो नहीं आएगा, लाहौर के बाहर से नहीं आएंगे, ये तमाम चीज़ें आप कर रहे थे। तो अब ये जलसा जिन इंतजामात के साथ हो रहा है, उन इंतजामात के साथ ये एक तारीखी जलसा है। ऐसी मिसाल कोई और जमात कायम करके दिखा ही नहीं सकती। यानी जो सुप्रीम कोर्ट के बाहर हुआ था 22 अगस्त को, वो भी बहुत तैयारियों के साथ, हफ्तों की तैयारियों के साथ हुआ था, ऐसे नहीं हुआ था। और ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात, पाकिस्तान में सबसे ज्यादा वोट लेने वाली सियासी जमात, उसका जलसा है। और हुकूमत ने सर पर से हाथ हट जाने के बाद, यानी सर पर अगर हाथ होता तो जिस तरह से इस्लामाबाद में 29 मकामात बंद किए गए थे, ये इसी तरह से करते। लाहौर में अब इन्होंने कुछ मकामात बंद किए, जलसा गाह को जाने वाले कुछ रास्ते बंद किए, लोगों को तंग करने वाले काम किए हैं, लेकिन बाकी काम जो है ये नहीं कर सके क्योंकि सर पर से हाथ हट गया है। उठ गया है नहीं है, लेकिन हट गया है। तो मैंने आपसे पहले भी कहा CBN शुरू हो गए थे ना। अब ये सूरत हाल है। इस सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया बता रहा है, वो तमाम चीज़ें मैं आपके लिए रख दूं कि इस जलसे के हवाले से सूरत हाल है क्या। आप देखिए मोटरवे के मनाजिर, इस वीडियो में आप देख सकते हैं। अली अमीन गंडापुर की क़यादत में एक जमे गफीर मोटरवे से लाहौर की तरफ रवां दवा है और कितनी बड़ी तादाद में इसमें लोग हैं। बाज़ काफलों में हज़ारों की तादाद में गाड़ियाँ हैं। अली अमीन गंडापुर ने अटक पुल क्रॉस किया, कुछ वहाँ पे रुकावटें थी, अपने हाथ से लोगों ने हटाई और चल पड़े। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा बाबर सलीम सवाती, इनकी क़यादत में मानसहरा का जो काफिला है वो लाहौर जलसे में शिरकत के लिए रवां दवा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसकी वीडियो शेयर की और आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा काफिला है। पंजाब के काफिले, पंजाब के लोग, पंजाब की शिरकत बहुत ज़्यादा मैटर करती है।
पंजाब की आवाम तो शिरकत कर लेगी क्योंकि लोग इमरान खान को 8 फरवरी को भी वोट देने निकले, बार बार निकलते हैं। पंजाब में ये जो आज़ादी रजाकार निकलते हैं मोटरसाइकिल रैली, गाड़ियों की रैली लेकर, तो ये हो जाती है, भरपूर अंदाज में हो जाती है। लेकिन पंजाब के लोग आए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बताती है N129 लाहौर से काफिले रुकन कौमी असम्बली मियाँ मोहम्मद अजहर की क़यादत में रवाना। अब मियाँ मोहम्मद अजहर, हमाद अजहर के वालिद, इनकी क़यादत में जो काफिला रवाना हुआ उसके मनाजिर आप देख सकते हैं। इसी तरह से MNA शेर अली अरबाब, इनका काफिला लाहौर जलसा गाह की तरफ रवां दवा। सूबाई वजीर खैबर पख्तूनख्वा से फजल हकीम यूसुफजई, इनका काफिला ये लाहौर जलसे के लिए रवां दवा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले ये शेयर कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले नईम हैदर पंजूता, इमरान खान साहब के वकला में तर्जुमान, वो अपना एक पैगाम दे रहे हैं और उनके साथ जो काफिला है उसकी वीडियोस शेयर करते हैं। इसी तरह से असद कैसर, शहराम खान तरकई, ये जब इस जलसा गाह के लिए रवाना हुए हैं, इनका पैगाम शेयर हो रहा है और कितनी बड़ी तादाद में लोग इनके साथ मौजूद हैं ये हमारे सामने आ रहा है। वजीर कानून आफ्ताब आलम एडवोकेट, चेयरमैन डेडिक कोहाट, शफी जान, MPA दाऊद आफरीदी, इनकी क़यादत में कोहाट से काफिला लाहौर के लिए रवाना। इसकी वीडियोस हमारे लिए मौजूद हैं। जलसा गाह की वीडियो जहां पर हम ये देख रहे हैं कि फैसल जावेद खान वो मुसलसल लोगों का जो जोशो खरोश है उसको बढ़ा रहे हैं, वहां पर तराने चल रहे हैं। और ये वो जलसा गाह नहीं है कि जिसमें फिर दरमियान में 2 से 3 बार असेंबलीज लगती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे को ऑर्गेनाइज्ड अंदाज में अंजाम देने के लिए यहाँ पर 2 कंटेनर्स ऊपर नीचे रखकर उसके साथ एक स्टेज बनाया गया है। और ये स्टेज उस तरह का ऑर्गेनाइज्ड स्टेज नहीं है जैसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती है, यानी इसकी बैकड्रॉप में एक स्क्रीन तक मौजूद नहीं है, क्योंकि सुबह 11 बजे तक आपने पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात को वहां पर पुलिस को इस्तेमाल करते हुए चीजें ले जाने में दी। खौफ इतना है लोगों की आमद की वजह से कि अड्डा प्लॉट यहाँ से करीब है, वहां से रस्ते बंद कर दिए गए हैं, क्योंकि उससे आगे घर है मियाँ नवाज शरीफ का, तो रस्ते बंद कर दिए गए। ऑन अब्बास बप्पी साहब और मोहतरमा जरताज गुल साहिबा, इनकी क़यादत में काफिला रवां दवा। इसकी वीडियो हमारे सामने है। फिर उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा से जो सड़क पर आते हुए काफिलों की वीडियोस है, वो वीडियोस बताती हैं कि कितनी बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर मौजूद हैं। गुज़श्ता रात भी लोग बहुत बड़ी तादाद में पहुंच गए। और ये जो रिंग रोड है, इस रिंग रोड पर दूर तक गाड़ियों की तवील कतारें थी। और उसके बाद फिर हमने इंतजामिया को देखा कि वो जो रैंप है, उस रैंप से लोग उतर के आसानी से जलसा गाह तक ना पहुंच जाएं। फिर रैंप से उतर गए आप, मोटरवे के साथ जो पत्थरों की एक दीवार है ढलवान, वहां से उतर गए तो जलसा गाह आपके सामने 100 मीटर के फासले पर है। वहां से ना पहुंच जाएं तो उसके बिल्कुल साथ साथ दूर तक बार्ब्ड वायर लगा के, खारदार तार लगा के लोगों को रोकने के लिए हुकूमत ने काम शुरू कर दिया। लेकिन रिंग रोड पर ही आपको दीवानावार रक्स करते हुए लोग बहुत बड़ी तादाद में नजर आते हैं और अपने जज्बात का इजहार करते हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन बराए बहबूद आबादी लियाकत अली खान, ये अपने काफिले के साथ आ रहे हैं। फिर उमर अयूब साहब की वीडियो हमारे सामने आई। उसके बाद हमारे सामने ये जो काफिले थे जरताज गुल साहिबा के, दीगर काफिले, इनकी वीडियोज आई कि ये चल पड़े हैं और जलसागाह पहुंच रहे हैं। इन तमाम चीज़ों में चार सद्दा सूबाई असम्बली खालिद खान साहब, इसके रुकन खालिद खान मोहम्मद, इनकी क़यादत में जो काफिला है उसकी वीडियोस हम देख सकते हैं। बहुत बड़ी तादाद में लोग पहुंच रहे हैं। मैंने आपसे अर्ज किया कि जो लाहौर के काफिले वो बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, क्योंकि लाहौर के काफिले, पंजाब के काफिले, पंजाब में मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत ने पुलिस का इस्तेमाल किया, डेरों पर पहुंची, घरों पर पहुंची, लोगों को उठाया, नज़रबंद किया। मुहिद्दीन दीवान साहब के साथ जो कुछ हुआ वो हमने देखा। तो ये रोकने के लिए पुलिस का इस्तेमाल, ताकत का इस्तेमाल इजाजत के बावजूद भी मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत ने किया और भरपूर अंदाज में किया। लेकिन पंजाब के काफिलों का, पंजाब के MNAs का, MPAs का शिरकत करना इसमें ये बताता है कि लोगों ने खौफ का बुत तोड़कर बाहर निकलने का फैसला किया और लोग आ रहे हैं, बहुत बड़ी तादाद में आ रहे हैं। ये तो सूरत हाल इस जलसागाह की, ये पीक पर पहुंचेगा, ये जलसागाह भरेगी। और जो कहा जा रहा था ना कि आप 2 से 5 तक अपना जलसा कर ले, मतलब ऐसा लगता है लेजेंड ऑफ मौला जट चल रही है, 3 घंटे की फिल्म, या रंग दे बसंती दिखाएंगे, 3 घंटे में शो ओवर, घर को चले जाएं। अहमद बच्चर साहब ने इसीलिए कहा था कि बच्चों की खतने का प्रोग्राम नहीं है कि 3 घंटे का हो जाएगा, ये मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात का जलसा है। तो ये शराइत जो है, उन्होंने कहा बेहुदा शराइत है, ऐसी शराइत को हम नहीं मानते। अब ये जलसा जो है वो होगा। और वही बात कि आप अली बिन गंडापुर को कह रहे थे कि आओगे लटें काट देंगे, आओगे वापस नहीं जाने देंगे, तुम आओ तो सही बच्चू। तो ये सियासी जो जलसे में तकरीर होती है ना, उसमें जो जबान इस्तेमाल की जाती है उस पर एतराज़ होता है। अली अमीन गंडापुर की जबान पर एतराज़ था, मैंने भी बात चीज़ों पर एतराज़ किया
کیونکہ جب آپ یہ کرتے ہیں کہ مریم میں آ رہا ہوں تو آپ اگلوں کو اجازت دے دیتے ہیں کہ وہ پھر نام لیں اور کہیں کہ شاندانہ میں آ رہا ہوں، وہ پھر نام لیں کہ میں فلانی میں آ رہا ہوں. یہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ آپ اس کے ذریعے پرمیشن دے دیتے دوسروں کو کہ وہ بھی یہ الفاظ استعمال کریں. اس کے علاوہ جو آپ کو تقریر کرنی ہے وہ کرے. تو ہمارے یہاں جو لوگ صحافی پیٹ میں مروڑ اٹھنے پر ان مروڑ کی پروڈکٹ اپنے منہ کے ذریعے باہر نکال رہے تھے، تو ان صحافیوں سے عرض اتنی ہے کہ ہمیشہ سیاسی جلسوں میں یہ سب کچھ ہوگا. یعنی ایک خاتون کھڑی ہو کر جلسے میں کہہ رہی ہو، مریم نواز شریف، کہ کیا سب کو یوتھیے سمجھ رکھا ہے. تو کیا یہ بہت اچھی زبان ہے؟ کیا آپ کو اور مجھے نہیں پتا کہ یوتھیے کا ماخذ کیا ہے، کہاں سے نکلا یہ لفظ؟ اور ایک خاتون جلسے میں کھڑی ہو کر کہہ رہی ہے تو اس کا مطلب کیا ہے؟ جلسے میں ہی تقریر کرتے ہوئے وہ خاتون بد کردار شخص کہہ دیتی ہے. اب ایک لمحے کو امیجن کیجیے کہ کوئی بھی شخص ان کو جواب دیتے ہوئے بد کردار شخص میں ان کی جگہ یہ الفاظ کہہ دے تو کتنا ہنگامہ مچے گا. تو جلسے میں ہوتی ہے تقاریر، یعنی مسٹر زرداری تمہارا پیٹ پھاڑ کے دولت نکالوں گا. تو یہ بڑی خوبصورت زبان ہے. یعنی زرداری تمہیں لڑکانہ کی سڑکوں پر گھسیٹوں گا، بڑی خوبصورت زبان ہے. اگر ہم نے نواز کو چھوڑ دیا تو اللہ ہمیں معاف نہیں کرے گا. یہ اسلامک ٹچ ہے آصف علی زرداری کا، بہت خوبصورت زبان ہے. یہ ہوتی ہے. آج ہمارے یہاں بہت سے صحافی بار بار یاد آتے ہیں کہ جی فضل الرحمان کے گھر پہ عمران خان کی جماعت کے لوگ بار بار پہنچ رہے ہیں، یہ فضل الرحمان کے پیروں کو ہاتھ لگا رہے ہیں، گھٹنوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں. تو عمران خان نے اور ان کی جماعت کے لوگوں نے مولانا کے لیے ڈیزل اور نہ جانے کیا کیا استعمال کیا تھا. اب دیکھیں یہ کیا کر رہے ہیں. یہ بھی جلسوں میں ہوتا ہے. کیا مولانا نے عمران خان کے لیے یہودی ایجنٹ استعمال نہیں کیا؟ کیا مولانا کی جماعت کے لوگوں نے زانی کا لفظ استعمال نہیں کیا؟ کیا مولانا کی جماعت کے راشد سومروں نے یہاں کراچی میں مزار قائد کے پاس کھڑے ہو کر تقریر کرتے ہوئے عمران خان کی مرحومہ والدہ کے بارے میں جو زبان استعمال کی، وہ کیا عمران خان نے لوگوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کے بارے میں استعمال کی تھی؟ نہیں کی. تو یہ لوگ جو کرتے ہیں یہ انتہائی غلیظ زبان کا استعمال ہے اور یہ ہوتا رہا ہے. تو سیاسی جلسوں کی تقاریر کو اس طرح سے سیریس لے کے بیٹھ جاتا کہ جی دیکھیں کیا کر رہے ہیں. وہ بلاول بھٹو زرداری، دیکھیں عمران خان نے آرمی چیف کے بارے میں کیا کہہ دیا، تو نواز شریف نے آرمی چیف کے بارے میں کیا کہا تھا، اور آپ کے والد محترم آصف علی زرداری نے آرمی چیف کے بارے میں کیا کہا تھا. کمنگ بیک ٹو جلسہ، جلسے میں یہ سب کچھ ہوتا ہے. آج ہوگا، دوبارہ ہوگا. ممکن ہے اس جیسا ہی ہو جو سنجانی میں ہوا تھا، ممکن ہے اس سے بڑھ کر ہو، ممکن ہے کہ آج پھر وہ کرے کہ مریم میں نے کہا تھا میں آ رہا ہوں، مریم میں آ گیا ہوں. یہ سب کچھ بھی ہوگا، غلط ہے، نہیں ہونا چاہیے. لیکن سیاسی جلسوں کی تقاریر کو کیا آپ ایسے پیمانہ رکھ کے ہو کہ 4 فٹ ایسے 6 فٹ ایسے اس سے آگے نہیں جائے گی کر سکتے؟ نہیں کر سکتے. اسی لیے تو مریم نواز شریف جب کہتی ہے سب کو یوتھی سمجھ رکھا ہے، نواز شریف جب جلسے میں کھڑا ہو کے 4 سال بعد 3 بار کا سابق وزیر اعظم آتا کہتا ہے دیکھیں ہماری بہنیں بیٹھی کیسی بیٹھی ہیں اور ان کے جلسوں میں دیکھیں عورتیں کیسے بیٹھتی ہیں. تو جب آپ اس جگہ اس لچر پن پہ آ جاتے ہیں تو پھر دوسروں کی زبان کا شکوہ کیسا؟ آپ جو کچھ کر رہے ہیں وہی آپ کو جواب میں مل رہا ہے اور وہ ملے گا. تو یہ جلسہ ہونے جا رہا ہے. جن حالات میں پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز نے جلسہ کیا ہے، یہ جماعت کا جلسہ نہیں ہے. یہ جماعت کے جو پنجاب میں لاہور میں قیادت ہے اس کے لوگوں نے آخر میں کر دکھایا. عالیہ حمزہ کو بہت کریڈٹ جاتا ہے، شیخ امتیاز کو بہت کریڈٹ جاتا ہے کہ ان کی بڑی زبردست ایفرٹ تھی. یہ باقیوں کو کرنا چاہیے تھا ان کے مقابلے میں، لیکن 15 مہینے کی جیل کاٹ کر آنے والی عالیہ حمزہ نے جو کیا، جو طیبہ راجہ نے کیا، جو صنم جاوید نے کیا، بہت زیادہ ان کا کردار ہے، جو شیخ امتیاز نے کیا، باقی لوگوں نے کیا، اویس یونس نے جو کیا، اویس یونس کے آزادی رضاکاروں نے جو کیا، عائشہ بھٹا نے جو کیا، ریمارکیبل ہے. اور ہمارے ہاں ایک جماعت جس کو دیوار سے لگایا نہیں گیا، دیوار میں چن دیا گیا تھا، اس جماعت کے لوگوں نے جب یہ سب کچھ کر کے دکھایا ہے تو یہ امیزنگ ہے. یہ اسٹیٹ کی تمام تر طاقت کے استعمال کے باوجود کھڑے ہونا. اور آپ تو یہ نام دیکھ رہے ہیں نا، یعنی خدیجہ شاہ کا نام کہ ایلیٹس میں شامل خاتون باہر آئیں اور باہر آنے کے بعد انہوں نے یہ سب کچھ کر کے دکھا دیا، ونڈرفل، امیزنگ وغیرہ. لیکن نہیں، اتنا نہیں ہے. آپ اس کے باوجود بھی دیکھیے تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ وہ خدیجہ شاہ باہر آنے کے بعد اب جو کارکن پسماندہ طبقے سے تعلق رکھنے والے کارکن، لو انکم کلاس سے تعلق رکھنے والے کارکن، ان کو واپس اٹھانے کے لیے، ان کارکنوں کو واپس روزگار کے مواقع کے لیے، ان مالی معاونت کے لیے، قانونی معاونت کے لیے، وکیلوں کو ارینج کرنے کے لیے، اس کے علاوہ اخلاقی طور پر ان کو بوسٹ کرنے کے لیے، ان کی ہمت بڑھانے کے لیے خدیجہ شاہ جیسی خاتون، جنہیں ہم کہتے ہیں نا یہ ایلیٹس کے لوگ ہیں، یہ ڈرائنگ روم کے لوگ ہیں، یہ باہر نہیں آتے، یہ عوامی مسائل سے تعلق نہیں رکھتے، یہ ہمارے ہاں ایلینز ہیں. ہماری سیاست میں، ہمارے عوامی مسائل میں ایلینز لوگ ہیں. اس خدیجہ شاہ کو آپ دیکھیے تو وہ جس طرح سے لوگوں کے درمیان آج بھی موجود ہے اور جس طرح سے وہ لوگوں کو
باقاعدہ طور پر ان کا مورال بوسٹ کر رہی ہے. اس سے آپ کو نظر آتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان میں ایک چینج لے کر آئی ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں یہ چینج متحدہ قومی موومنٹ لے کر آئی تھی, الطاف حسین کی جماعت لے کر آئی تھی, لیکن الطاف حسین کی جماعت نے بھی جو ایلیٹس کا طبقہ ہے ان کو اٹریکٹ نہیں کیا تھا. اس جماعت نے مڈل کلاس کو, لوور مڈل کلاس کو اٹریکٹ کیا تھا. ان کو اٹریکٹ کرنا آسان بھی ہوتا ہے. جو ڈپرائیوڈ آف طبقہ ہے ان کے مسائل کو ایڈریس کرنا, ان کو اپنے آپ سے کنیکٹ کرنا آسان ہوتا ہے. لیکن وہ لوگ جو کہتے ہیں اس ملک کا کچھ نہیں ہو سکتا, اس ملک میں بہتری نہیں آ سکتی, سدھار نہیں آ سکتا, ہمیں کیا ہے. اور کیونکہ وہ ہیوز میں اس سے ہوتے ہیں, ہیو ناٹس میں سے نہیں ہوتے, تو ان کے لیے مسائل نہیں ہوتے. ان لوگوں کو بھی کنیکٹ کروا دینا پاکستان کی سیاست سے, اور اس طرح سے کنیکٹ کروا دینا کہ وہ اپنی لینڈ کروزر میں خود بھی نکلیں, اپنی فیملیز کو بھی نکالیں, اپنے بچوں کو بھی نکالیں, گاڑیوں کے قافلے لیں, اپنے ملازمین کو بھی ساتھ لیں اور بہت بڑی تعداد میں آئیں, اور پھر اس کے بعد جو لوگ آنا چاہتے ہیں ان کی مدد بھی کر رہی ہوں. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے. یہ پاکستان کی سیاست کے ڈیفائننگ مومنٹس ہیں. عمران خان نے جیل کے اندر بیٹھ کر قوم کو آزاد کر دیا ہے. یہ پاکستان سے باہر بیٹھ کر جنرل باجوہ, جنرل فیض حمید کو مخاطب کرنے والا نواز شریف نہیں کر سکا. اسی لیے جس طرح کی شکست نواز شریف کو ہوئی, جس طرح کے سمجھوتے نواز شریف نے کیے, یعنی اپنی حکومت بنانے کے باوجود محسن نقوی بیٹھا ہوا ہے, اپنی حکومت بنانے کے باوجود بھی اسحاق ڈار باہر بیٹھا ہوا ہے وزارت خزانہ سے, پھر اس کے بعد مختلف جب کمیٹیوں سے باہر ہوا تو آپ کو یہ کرنا پڑا کہ اوکے اب اسحاق ڈار نائب وزیر اعظم بھی ہوگا تو تھوڑی سی عزت ہم دے دیں گے, جو نہیں مل پا رہی وہ ہم زبردستی دے دیں گے. یہاں آپ کو آنا پڑا. آپ کی صاحبزادی وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, لیکن ٹرانسفر کے, پوسٹنگ کے, دیگر معاملات کے فیصلے وہ محسن نقوی جو آزاد سینیٹر ہے وہ کر رہا ہے. اور آپ کی جماعت اس وقت کیا کر رہی ہے؟ آپ کی جماعت ایک آئینی ترمیم کے لیے غیر سیاسی طاقتوں کے تلوے چاٹتے ہوئے اس وقت لیٹ چکی ہے, اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی حال میں کر لیں گے. اب اسپیکر کا خط آ گیا کہ مت دینا سیٹیں, یعنی آپ اس وقت اس طاقت کے بلبوتے پر جو آپ کو حاصل ہے کچھ بھی کرنے پر تلے ہوئے ہیں. اور اب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایک اہم ترین عہدے پر موجود شخصیت, وہ جب رخصتی کا وقت آ گیا تو کچھ کرو, اس سے پہلے سب کچھ کرنا ہے, کسی بھی حال میں کرنا, یہاں پہنچ چکے ہیں. اس لڑائی کو بھی پاکستان تحریک انصاف ہیڈ آن فیس کرنے کے لیے تیار ہے. سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسپیکر کی جانب سے اب کہا گیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ مخصوص نشستیں ان کو مت دینا, ہم نے قانون تبدیل کر دیا ہے, یہ ہمیں دے دینا. پاکستان تحریک انصاف عدالت سے رجوع کر چکی ہے کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا. اس میں پرابلم کیا آ رہی ہے؟ پرابلم یہ آ رہی ہے کہ ان لوگوں نے باقاعدہ جمعے کا دن دیکھتے ہوئے قاضی فائز عیسیٰ کو یہ کہا کہ ٹھیک ہے اب ایک نیا آرڈیننس آ گیا, اس نئے آرڈیننس کے تحت نکالو منیب اختر کو, ڈالو اپنی مرضی کا. جج امین الدین صاحب آ گئے اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے امین الدین صاحب کو لانے کے بعد کہا ٹھیک ہے اب یہ ہوگی کمیٹی. تو قاضی فائز عیسیٰ ہوں گے, امین الدین صاحب ہوں گے, منیب اختر آؤٹ, اور ساتھ میں منصور علی شاہ صاحب بھی ٹیکنیکلی آؤٹ, کیونکہ منصور علی شاہ صاحب اب اکثریت میں نہیں ہوں گے, اقلیت میں ہوں گے, تو یہ دو جج جو چاہیں گے اس طرح سے بنا لیں گے. آپ نے کیا کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب؟ آپ دو ججز کے جمعرات کے روز اس اجلاس کے لیے جو فیصلہ کرے گا کہ بینچز کیسے بنیں گے, کیسز کیسے لگیں گے, اس اجلاس کے لیے بیٹھے ہوئے تھے. طے شدہ دن پر, طے شدہ وقت پر آپ گھر پہنچ گئے, اور گھر پہنچ کر آپ کے آفس کی جانب سے اطلاع دی گئی کہ اجلاس نہیں ہو رہا, قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہیں ہیں. اور یہ جب آپ نے بتا دیا تو پھر آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا آپ کے ساتھ ہوگا یہ کہ اب منصور علی شاہ صاحب آئیں, اجلاس ہو, اور اس اجلاس کے ہو جانے کے نتیجے میں ہم یہ دیکھیں کہ آپ دونوں مل کر کیسز لگانے؟ ممکن ہے کہ آپ لوگ یہ کر لیں, اور یہ بھی ممکن ہے کہ اب یہ اجلاس نہ ہو, کیونکہ اگر آپ ایک بار اجلاس میں شریک نہیں ہوئے تو ممکن ہے اگلا یہ کر لے کہ اب وہ کسی بھی اجلاس میں شریک نہ ہو. کب تک؟ 25 اکتوبر تک کسی بھی اجلاس میں شریک نہ ہو. تو پھر کیا ہوگا؟ کیا آپ کو اندازہ ہے کہ آپ نے اس عہدے کے لیے جو اب آپ کو دکھایا جا رہا ہے کہ عدالت سے اوپر ایک عدالت بنائی جائے گی, اور اس عدالت کا نام ہوگا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ, وفاقی شرعی عدالت, میرٹ پر اعظم نذیر تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ اس کے جج ہوں گے قاضی فائز عیسیٰ صاحب, تو وہاں ہم ان کو بٹھا دیں گے. آپ کو اندازہ ہے کہ آپ نے جب یہ قبول کر لیا ہے تو اس کے بعد آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے کیا یہ ہے کہ ٹھیک ہے مجھے منظور ہے, میں اب اس عدالت کو چلنے نہیں دوں گا. تو کیا خیال ہے آپ کا, اگلے اس عدالت کو چلنے دیں گے اس طرح سے جس طرح سے آپ غیر سیاسی, غیر عدالتی طاقتوں کے ذریعے یہ کام کرنا چاہتے ہیں؟ اگلے آپ کا رستہ روکنے کے لیے تیار ہیں, جس طرح سے آپ بیرونی فرمائشوں پر ان کا رستہ روکنے کے لیے تیار ہیں. تو جو آپ نے کیا ہے وہ آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے, اور بالکل ہو سکتا ہے. بہرحال ایک جلسہ ہے, بڑا جلسہ ہے, غیر معمولی حالات میں جس انداز میں یہ جلسہ ہو رہا ہے ریمارکیبل ہے,
اور اب اس جلسے کی تقاریر بتائیں گی کہ ٹیمپریچر کیا ہے. علی امین گنڈاپور کو جو کئی گھنٹوں کے لیے غائب کر دیے گئے تھے، اس غائب کیے جانے کے دوران اگر کچھ سمجھایا جا سکا تھا تو وہ پتہ چل جائے گا، اور اگر سمجھانے میں ناکامی ہوئی تھی تو وہ ایک بار ہمیں پتہ چل چکی. آج جلسے میں اس سے زیادہ بھرپور انداز میں ہمیں پتہ چل جائے گی. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں. I'll keep you posted about this جلسہ. السلام علیکم. میری ویڈیو جاری ہے مگر میں درمیان میں اس لیے آن ٹپکا ہوں کہ آپ کو بتانا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا دوسرا چینل ڈاکیومنٹڈ بھی. ڈاکیومنٹڈ میں ہم پاکستان کی تاریخ کے اہم ترین واقعات، بعض اوقات عالمی تاریخ کے اہم ترین واقعات ڈاکیومنٹ کریں گے. ایسی کہانیاں جو ذرا چھپی ہوئی ہیں، انکہی ہیں، مکمل تفصیلات کے ساتھ آپ کے سامنے نہیں ہیں. ایسی کہانیاں جنہیں سن کر آپ دانتوں تلے انگلیاں دبا لیں کہ کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے. ان واقعات کو ہم کر رہے ہیں ڈاکیومنٹڈ.